سامعین حضرات السلام علیکم، کلام ہے حکیم نورسین صابری کو اور تھارے سامنے پیش کر رہے ہیں جناب چودھری محمد عباس تکڑ صاحب علاقہ مال چیلی کا رہنے والا۔ کیف قد ہوے دیدار زر ہمیں دربار گو ساتھ لیے ہن منا کشمیر اللہ۔ کیف قد ہوے دیدار زر ہمیں دربار گو ساتھ لیے ہن منا کشمیر اللہ۔ او حضرت یونس باجی دے باجی یعقوب جیسا، حضرت یونس باجی دے باجی یعقوب جیسا۔ او بخشا رب نے منا پیر اللہ۔ باج ٹونڈیا ملتا نی پیر کامل تھاویں کس ناولی سونا فقیر اللہ۔ باج ٹونڈیا ملتا نی پیر کامل تھاویں کس ناولی فقیر اللہ۔ ولی کامل خاص محبوب رب گا تے باجی مقبول توڑے کفر زنجیر اللہ۔ نگا پاویں دلوں جے مقبول باجی بدلے قسمت کی سب لکیر اللہ۔ نگاہ پاویں دلو جے مقبول باجی بدلے قسمت کی سب لکیر اللہ۔ پھیرے تو صابری درب دریاں ماں، پھیرے تو صابری درب دریاں ماں۔